یاد رکھیں کہ چھینکنے والا جب الحمدللہ کہے تو اس کا جواب دینا واجب ہے، جان بوجھ کر جواب نہ دینا یہ گناہ ہے اور اس سے توبہ بھی لازم ہے۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، فرمایا اذا عطس احدکم فلیقل الحمدللہ، فرمایا جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے تو وہ کہے الحمدللہ۔ وَلْيَقُلْ لَهُ أَخُوهُ أَوْ صَاحِبُهُ يَرْحَمُكَ اللَّهُ، جب چھینکنے والا الحمدللہ کہے تو اس کا بھائی، اس کا ساتھی اور جو اس کو سن رہا ہے اسے چاہیے کہ وہ کہے یرحمک اللہ۔ کیا کہے؟ یرحمک اللہ۔